अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मेरा नाम उसामा रियाज है और आप सब गूगल लाइसिम का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। ये हमारे फ्री लेक्चर सीरीज़ की एक वीडियो है। ये लेक्चर नंबर 8 है गालबन हमारे फ्री लेक्चर सीरीज़ का। और इस वीडियो के अंदर मैं पास पेपर्स के जो जीके के क्वेश्चंस हैं वो आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। और इसके अंदर मैं बोलता जाऊंगा, आप लोग सुनते जाएं और लिखते जाएं। ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूं, जो पहली पर्सनालिटी हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है कितांजी ब्राउन जैक्सन। कितांजी ब्राउन जैक्सन ये यूएसए, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की हिस्ट्री की पहली ब्लैक जस्टिस हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ यूएस की। यानी अमेरिका की जो सुप्रीम कोर्ट है उसकी पहली ब्लैक खातून जज। ठीक है। यूएसए की जो सुप्रीम कोर्ट है ना उसमें जजेस की तादाद टोटल 9 होती है। ठीक है, 9 होती है। और यूएसए में एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि जो सुप्रीम कोर्ट के जज होते हैं उनकी कोई रिटायरमेंट एज नहीं होती। ठीक है। वो जब तक इस्तीफा नहीं देते या जब तक ये साबित नहीं हो जाता कि वो मेंटली तौर पर डिस्टर्ब हैं, ठीक है, वो मेंटली तौर पे या फिजिकली तौर पे अपनी जिम्मेदारी नहीं निभा सकते, तब तक वो जज रहते हैं। बेशक वो 100 साल की उम्र तक रहें, 200 साल की उम्र तक रहें। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ यूएसए की ये पहली ब्लैक खातून जस्टिस है केतानजी ब्राउन जैक्सन। आगे चलते हैं जी, डोम्बास। अच्छा, ये जितने भी मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ ये सारी की सारी पहले भी पीपीएससी के एग्ज़ाम्स के अंदर आ चुकी हैं और फ्यूचर के अंदर भी पीपीएससी के एग्ज़ाम्स के अंदर आ सकती हैं। तो डोम्बास रीजन जो है ये एक टेरिटरी है यूक्रेन की जिसके ऊपर रशिया ने कब्ज़ा किया हुआ है। अच्छा जी, आगे जी, वर्ल्ड ट्रेड जो है यानी दुनिया की आलमी तजारत जो है वो कश्तियों के ज़रिए कितने परसेंट होती है? तो 80% जो वर्ल्ड ट्रेड है वो बाई शिप्स होती है। ठीक है। उसके बाद बाई सी रूट जो है ना यानी समुद्री रास्तों के जरिए 80% जो है ना वर्ल्ड ट्रेड होती है। उसके बाद इंडिया और चाइना के दरमियान जो बॉर्डर है उसका नाम है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। ठीक है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। उसके बाद अच्छा, उसके बाद आगे चलते हैं जी। पाकिस्तान में पहली ट्रांसजेंडर लॉयर का क्या नाम है? तो निशा राव। ठीक है, निशा राव जो ये पहली ट्रांसजेंडर लॉयर है पाकिस्तान में। ठीक है। फिर एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने कहा था गिव मी अ प्लेस आई विल मूव अर्थ। ठीक है, ये आर्किमिडीज ने कहा था। उसके बाद एक और क्वेश्चन आया था पीपीएससी में कि एग्रीकल्चर टैक्स जो है, ठीक है, वो कितने एकड़ पे लागू होता है? तो 12.5 एकड़ ज़मीन, जिसके पास 12.5 एकड़ ज़मीन मिनिमम होती है वो एग्रीकल्चर टैक्स जो है ना वो पे करता है। ठीक है। फिर एक सवाल आया था कि पनामा कनाल जो है उसके ज़रिए, पनामा कनाल जो है ना आपको पता होगा कि पनामा कनाल कनेक्ट करती है अटलांटिक ओशन को पैसिफिक ओशन के साथ। तो पनामा कनाल जो है उसके ज़रिए कितने परसेंट ग्लोबल ट्रेड जो है होती है? तो 5%। ठीक है, जो वर्ल्ड ट्रेड है उसका 5% जो है वो पनामा कनाल से पास आउट होता है। ठीक है। अगला जो क्वेश्चन था वो था कि वर्ल्ड वार 2 के दौरान कौन था जी यूएसए का प्रेसिडेंट? तो वर्ल्ड वार 2 के दौरान जो यूएसए के प्रेसिडेंट थे वो थे फ्रैंकलिन डेलानो रोजवेल्ट। ठीक है। और वर्ल्ड वार 2 कब से लेके कब तक थी? 1939 से लेके 1945 तक। उसके बाद सार्क, सार्क एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसका आइडिया किसने दिया था? वो बांग्लादेश के सदर ज़ियाउर रहमान ने उसका आइडिया दिया था। तो ज़ियाउर रहमान को आप कह सकते हैं फादर ऑफ सार्क। शेख अहमद सरहंदी कब पैदा हुए थे? तो 1564 में शेख अहमद सरहंदी जो थे वो पैदा हुए थे। ठीक है। फिर मुगल दौर में एक ओहदा होता था मनसबदार का। ठीक है, ये मनसबदार के पास, ठीक है, वो कितने घुड़सवारियाँ कितने घुड़सवार उसके अंडर हो सकते थे? तो 200 से 400। उसके बाद फाटा जो है वो 2018 में मर्ज हुआ था। फाटा मर्जर बिल आया था 2018 में और 31 मई 2018 को फाटा मर्जर बिल जो था वो एग्जीक्यूट हुआ था, वो पास हुआ था। तो फाटा मर्ज हुआ था जी खैबर पख्तूनख्वा सूबे में। ठीक है, फाटा पहले एक ऑटोनमस टेरिटरी थी, एक फेडरल एडमिनिस्ट्रेटिव टेरिटरी थी जो 2018 में खैबर पख्तूनख्वा का
हिस्सा बन गई। फिर इन विच ईयर पाकिस्तान सपोर्टेड चाइना ऑन तियानमिन स्क्वायर इशू। तो तियानमिन स्क्वायर इशू जो था ये कब आया था? ये 1989 के अंदर जो था ये तियानमिन स्क्वायर इशू जो था ये क्रिएट हुआ था। ये चाइना के अंदर है तियानमिन स्क्वायर। उसके बाद कॉर्पोरल पनिशमेंट डे, ये 30 अप्रैल को होती है। कॉर्पोरल पनिशमेंट होती है सजाए मौत। उसके बाद ताजमहल, ये किधर है? ताजमहल जो है वो आगरा में है, और आगरा जो है वो इंडिया की रियासत उत्तर प्रदेश में है। ठीक है। दुनिया में सबसे ज़्यादा यूरेनियम प्रोड्यूस करने वाला मुल्क कौन सा है? वो कजाकिस्तान है। ठीक है। इलामा इकबाल ने जो है इलामा इकबाल ने पोइट्री के अलावा किस सब्जेक्ट के ऊपर जो थी वो किताब लिखी थी? तो इकोनॉमिक्स के ऊपर इन्होंने किताब लिखी थी पोइट्री के अलावा। उसके बाद आगे चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारे पास वो है ब्रिटेन वुड्स कॉन्फ्रेंस। ब्रिटेन वुड्स कॉन्फ्रेंस हुई थी, ये वर्ल्ड वार 2 के दौरान ही हुई थी, 1944 में हुई थी। और ब्रिटेन वुड्स कॉन्फ्रेंस के बाद आईएमएफ जो था, ठीक है, आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक, ये दो इदारे जो थे वजूद में आए थे। अच्छा जी। तो पश्तूनों की एक सोशल वैल्यूज़ हैं जिन्हें पश्तून वली कहते हैं। ठीक है। फिर उस्ताद मानत अली खान एक बहुत ही फेमस गुलूकार थे। उनका ताल्लुक पटियाला पटियाला घराने से था। ठीक है। अच्छा जी। जो इंपोर्ट्स होती हैं, इंपोर्ट्स वो चीज़ होती है जो आप दूसरे मुल्क से अपने मुल्क मंगवाते हैं, और इंपोर्ट्स के ऊपर जो आप टैक्स लगाते हैं, जो टैरिफ लगाते हैं, वो एक मिसाल है ट्रेड बैरियर की, ताकि उसके ऊपर टैक्स लगे तो उस चीज़ की कीमत बढ़ जाए और वो लोग आपके मुल्क में कम से कम जो है वो मंगवाए। फिर पीका एक्ट जो है ये साइबर क्राइम एक्ट है। ठीक है। उसके बाद जो जिमी कार्टर था जिसकी डेथ हुई 2024 में, जिमी कार्टर की डेथ हुई थी दिसंबर 2024 में। तो जिमी कार्टर जब अमेरिका के सदर थे तो उनके दौर के अंदर जो था वो बहुत कुछ हुआ था। ठीक है। उनके दौर के अंदर यूएसएसआर ने इन्वेड भी किया था अफगानिस्तान को। उनके दौर के अंदर ईरान होस्टेज क्राइसिस भी आया था। ठीक है। और समहाउ थोड़ा ऑयल का भी इशू बना था। ठीक है। उसके बाद जो आगे चलते हैं जी, काजी फाइज ईसा। जो काजी फाइज ईसा थे ये बलूचिस्तान के चीफ जस्टिस रहे हैं, और बाद में ये पाकिस्तान के चीफ जस्टिस भी रहे हैं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान भी रहे हैं। तो काजी फाइज ईसा 2009 से लेकर 2014 तक ये बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे। उसके बाद इब्न नफीस एक मुस्लिम साइंटिस्ट थे जिन्होंने डिस्कवर किया था, ठीक है, कॉन्टीगियस डिजीज़ को। और उन्होंने डिस्कवर किया था कि ब्लड सर्कुलेशन होती है वेन्स के अंदर। ठीक है। उसके बाद आगे जी, अगला जो है, आगे चलते हैं अगले एमसीक्यू की तरफ, नेक्स्ट एमसीक्यू की तरफ बढ़ते हैं। बर्लिन वॉल जो थी ये 1989 के अंदर गिराई गई थी। हेड क्वार्टर ऑफ ईसीओ, इकोनॉमिक कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, इसका हेड क्वार्टर तेहरान में है। ये ऑर्गेनाइजेशन 1985 में बनी थी। फिर लेंथ ऑफ ग्वादर टू काशगर मोटरवे, तो ग्वादर जो है वो बलूचिस्तान में है, काशगर चाइना में है। तो ग्वादर से काशगर तक जो मोटरवेज का जाल बिछाया गया है उसकी लेंथ 3000 किलोमीटर है। ये सी पैक का पार्ट है। फर्स्ट ओआईसी कॉन्फ्रेंस जो थी ये 1969 में हुई थी, मोरक्को में हुई थी। फिर उसके बाद बाउंड्री बिटवीन जो आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर एंड इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर है उसके दरमियान जो बाउंड्री है उसे एलओसी कहते हैं, लाइन ऑफ कंट्रोल कहते हैं। फिर प्लेटो जो था वो किसका स्टूडेंट था? वो सोक्रेटिस का स्टूडेंट था। बू अली सीना जो ये फेमस हैं अपने काम के लिए, इन्होंने काम किस फील्ड में किया था? इन्होंने मेडिसिन की फील्ड में किया था। ट्रीटी ऑफ वर्साई जो थी कब हुई थी? तो ये ट्रीटी ऑफ वर्साई जो थी ये 1920 में साइन हुई थी। ठीक है। उसके बाद चंगेज़ खान की डेथ कब हुई थी? या आपने इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बताना है कि चंगेज़ खान की डेथ कब हुई थी। और जो लोग कमेंट करते हैं मैं उनके कमेंट पढ़ता हूँ, उनके नाम भी याद रखता हूँ, और उनके नाम मुझे हमेशा याद रहेंगे। और जब भी वो लोग हमसे कांटेक्ट करेंगे, ठीक है, और जब अपना नाम बताएंगे तो हमें फ़ौरन पता चल जाएगा। और ठीक है, हम रिगार्ड जो है ना, हम जो है उनका वो फिर करते हैं। फाउंडर ऑफ विकीलीक्स, ठीक है, तो जूलियन असान जो थे
वो एक ऑस्ट्रेलियन सिटीज़न थे जिन्होंने विकी लीक्स को कायम किया, इन्होंने बनाया। और विकी लीक्स क्या था कि यूएस के जो डॉक्यूमेंट्स इन्होंने जो थे वो सर्कुलेट कर दिए इंटरनेट पे, ठीक है, वायरल कर दिए। तो यूएसए की जो सीक्रेट इंफॉर्मेशन थी, जो ईमेल डाटा था, वो सारे का सारे इन्होंने लीक कर दिया। सार्क, सार्क जो है ये तंजीम है साउथ एशिया की। तो ये कहाँ से स्टार्ट हुई थी? ये ढाका बांग्लादेश से स्टार्ट हुई थी, ठीक है। ओवैसी की पहली कॉन्फ्रेंस किधर हुई? तो ये सवाल रिपीट हुआ पीपीएससी में। तो ये मोरक्को के कैपिटल रबात में हुई, 1969 में हुई। आईसीटी, अक्सर आपने नंबर गाड़ियों की नंबर प्लेट्स पे देखा, लिखा होगा आईसीटी। आईसीटी स्टैंड्स फॉर इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी। फिर उसके बाद साई इंग वैन, ये प्रेसिडेंट हुआ करती थी ताइवान की, अब नहीं है। यंगेस्ट प्रेसिडेंट यूएसए की हिस्ट्री में जीएफ कैनेडी रहे हैं, ठीक है। उसके बाद कौन से मुल्क का जी रिटन कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है? तो वो यूके है। अब रिटन कॉन्स्टिट्यूशन और अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन में क्या फ़र्क होता है, तो इसके ऊपर हम किसी दिन फिर वीडियो बनाएंगे। उसामा बिन लादेन जो थे, इन्हें 2 मई 2011 को मारा गया था एक ऑपरेशन करके एबटाबाद में, और यूएस नेवी सील्स ने ऑपरेशन किया था। उस ऑपरेशन का नाम था निपच्यून स्पीयर, ठीक है, निपच्यून स्पीयर उस ऑपरेशन का नाम था। फिर पाकिस्तान कोलन बिटवीन मॉस्क एंड मिलिट्री, ये किताब लिखी थी हुसैन हक्कानी ने, जो अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर रह चुके हैं। फिर उसके बाद अल फतूहात अल मकिया किताब जो इब्नुल अरबी ने लिखी, ठीक है। उसके बाद वाटर गेट स्कैंडल जो था, ये रिचर्ड निक्सन के साथ लिंक्ड है। आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि वाटर गेट स्कैंडल जो था ये कब आया था। उसके बाद आगे चलते हैं, नेक्स्ट मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। उसके बाद है कि यूएस की हिस्ट्री में वाहिद प्रेसिडेंट जिन्होंने रिज़ाइन किया था, तो रिचर्ड निक्सन ने रिज़ाइन किया था। वाईफाई स्टैंड्स फॉर वायरलेस फिडेलिटी। उसके बाद जो आगे चलते हैं, पाकिस्तान की लार्जेस्ट एक्सपोर्ट क्या है? वो टेक्सटाइल है, ठीक है। और न- अ, इंडिया के एक प्रोफेसर हैं एन मैनन, ठीक है, जिन्होंने कहा था कि इंडिया ने कश्मीर पे इलीगल कब्जा किया हुआ है। उसके बाद यासिर अराफात जो थे, इन्होंने अल-फतेह तंजीम बनाई थी, ठीक है, यासिर अराफात ने। अब आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि यासिर अराफात ने कब फतेह तंजीम बनाई। और जितनी भी बातें मैं पूछ रहा हूँ ये आपने अलग-अलग कमेंट करके और डिटेल से लिख के बताना है, ये आपका टेस्ट है, ठीक है। ओके जी। किसने इंट्रोड्यूस करवाया था जी कॉन्सेप्ट ऑफ करेंसी? तो ये अब्दुल मालिक ने इंट्रोड्यूस करवाया था। फर्स्ट जो क्लोन्ड एनिमल था वो कौन सा था? वो एक शीप थी जिसका नाम डोली था, और डोली का ताल्लुक स्कॉटलैंड से था, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट मूव करते हैं। उसके बाद पाकिस्तान के किस सूबे को बाबुल इस्लाम कहा जाता है? तो कराची, सिंध को कहा जाता है। कराची को सिटी ऑफ लाइट्स कहा जाता है, ठीक है। बुरहान वानी को कब शहीद किया गया था? तो एक कश्मीरी रहनुमा, ठीक है, जिन्होंने फ्रीडम कश्मीरी फ्रीडम फाइट को जिंदा रखा, बुरहान वानी, उन्हें 2016 में शहीद किया गया था। गंडा सिंह बॉर्डर, गंडा सिंह बॉर्डर एक इंटरनेशनल क्रॉसिंग है पाकिस्तान और इंडिया के बॉर्डर पर। और गंडा सिंह बॉर्डर जो है ये पाकिस्तानी शहर कसूर में है, और दूसरी तरफ जो इंडिया का शहर है वो फ़िरोज़पुर है। तो ये पाकिस्तानी शहर कसूर और इंडिया के शहर फ़िरोज़पुर के दरमियान में है, ठीक है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो है वो एक ऐसी तंजीम है यूएन की, ठीक है, जो कि एजेंसी है, जो कि प्रमोट करती है ट्रेड और फॉरेन इन्वेस्टमेंट को। डॉक्टर सन याटसन जो है, इन्हें फादर ऑफ चाइना कहा जाता है, ठीक है। जो वर्धा मंदिर स्कीम थी, ये कांग्रेस ने इंट्रोड्यूस करवाई थी आफ्टर इलेक्शंस ऑफ 1937। तो वर्धा मंदिर स्कीम जो थी एजुकेशन से रिलेटेड थी। उसके बाद पीआईए, पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस के टोटल 2 होटल हैं, एक इनका पेरिस में होटल है, एक न्यूयॉर्क में होटल है। तो जो इनका न्यूयॉर्क में होटल है उसका नाम है रोजवेल्ट होटल, ठीक है। उसके बाद आगे चलते हैं जी। S-400 मिज़ाइल डिफेंस सिस्टम जो है वो रशिया का है, और इंडिया ने भी वो ख़रीदा हुआ है। और आपने देखा कि मार का हक के अंदर किस तरह पाकिस्तानी फ़ौज ने S-400 को तबाह किया। ये रशिया का डिफेंस सिस्टम है जो इंडिया ने भी ख़रीदा हुआ है।
اس کے بعد آگے چلتے ہیں نیکسٹ ایم سی کیو کی طرف، نیکسٹ کویسچن کی طرف چلتے ہیں۔ تو یو ایس ایس آر کب ڈس انٹیگریٹ ہوئی تھی؟ 1991 میں ہوئی تھی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کس نے ریئلزم کی تھیوری جو تھی، ٹھیک ہے، وہ اس کو تھیوری کو جو تھا کون کس انسان کے ساتھ ریئلزم کی تھیوری جو ہے وہ لنکڈ ہے؟ تو ہانس مورگنتھو کے ساتھ لنکڈ ہے۔ اس کے بعد کولڈ وار کی جو ٹرم ہے یہ کس نے کوائنڈ کی تھی، کس نے انٹروڈیوس کروائی تھی؟ برنارڈ بروش نے، ٹھیک ہے، یہ انٹروڈیوس کروائی تھی BERNARD اسپیس BARUCH۔ اس کے بعد ٹھیک ہے زوم ایپ جو ہے یہ کس کے لیے استعمال ہوتی ہے؟ تو یہ ویڈیو کانفرنس کالز کے لیے استعمال ہوتی ہے، آڈیو کے لیے بھی کی جا سکتی، ضروری نہیں کہ ویڈیو کے لیے بھی ہو۔ ملالہ یوسفزئی کو نوبل پیس پرائز ملا تھا تو کب ملا تھا؟ 2014 میں ملا تھا۔ آپ نے کمنٹ سیکشن میں بتانا تھا ملالہ کی ایج کیا تھی۔ پھر بن قاسم پورٹ جو ہے یہ کب آپریشنل ہوئی تھی؟ تو یہ 1980 میں آپریشنل ہوئی، ٹھیک ہے۔ اورینٹ ایئر ویز کا نام PIA کب رکھا گیا؟ یعنی PIA نے کب سے کام سٹارٹ کیا؟ تو 1955 سے کام سٹارٹ کیا، ٹھیک ہے۔ ہنگری جو ہے وہ کتنے سال تک سلطنت عثمانیہ کے کنٹرول میں رہا؟ تو 158 سال تک ہنگری ملک جو ہے وہ سلطنت عثمانیہ کے کنٹرول میں رہا۔ اس کے بعد جو محمد خان جنیجو تھے پاکستان کے وزیر اعظم، وہ کس سال پاکستان کے وزیر اعظم بنے؟ تو 1985 کے اندر وہ پاکستان کے وزیر اعظم بنے، ٹھیک ہے۔ اب فچ انڈیکیٹر سروے ہوتا ہے، جو فچ انڈیکیٹر سروے ہوتا ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ ایک جو قرض لینے والا ملک ہے اس کی قرض واپس کرنے کی کتنی کیپیسٹی ہے، ٹھیک ہے، کہ ایک ملک نے اگر قرض لیا ہوا ہے تو وہ قرض واپس کرنے کی کتنی کیپیسٹی رکھتا ہے۔ اس کے بعد آگے چلتے ہیں، نیکسٹ جو کویسچن ہے ہمارے پاس، ٹھیک ہے، ہیشو گروپ پاکستان کا ایک بہت بڑا گروپ ہے، ہیشو گروپ، اور یہ ایک ٹرانسپورٹ کمپنی سے سٹارٹ ہوا تھا، ایک ویگن سے سٹارٹ ہوا تھا۔ تو صدر الدین ہشوانی جو ہیں یہ پاکستان کے امیر ترین انسانوں میں سے ایک ہیں جو ہیشو گروپ کے مالک ہیں، اور ہیشو گروپ کے پاس ہی میریٹ ہوٹل ہے اسلام آباد کا، جتنے بھی PC ہوٹلز ہیں پاکستان میں سارے ہیشو گروپ کے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے تیل کے اور گیس کے کنویں بھی ہیں۔ تو ہیشو گروپ جو ہے یہ ہیشو گروپ جو تھا یہ صدر الدین ہشوانی نے اپنے بہنوئی کے ساتھ سٹارٹ کیا تھا۔ ان دونوں نے صدر الدین ہشوانی اور ان کے بہنوئی نے ایک ویگن بنائی تھی، اور ویگن یا بس تھی، مزدہ تھا، اور اس سے انہوں نے ترقی کرتے کرتے جو ہے بعد میں ان کا بہنوئی سے راستے جدا ہو گئے۔ تو اب صدر الدین ہشوانی جو ہیں وہ پاکستان کے امیر ترین لوگوں میں سے ایک ہیں، اور PC ہوٹلز کے یہ مالک ہیں۔ اس کے بعد پاکستان کا کون سا سیکٹر جو ہے وہ US ٹیرف سے، یعنی USA نے، پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے جو ٹیکس لگائے ہیں امپورٹس کے اوپر، اس سے سب سے زیادہ متاثر ہونے والا کون سا سیکٹر ہے؟ تو ٹیکسٹائل۔ پاکستان جو ہے نا وہ ٹیکسٹائل پروڈکٹس بھیجتا ہے USA، تو وہ زیادہ جو ہے متاثر ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جی اینٹی گلوبلائزیشن موومنٹ کون سی ہے؟ تو وہ نارتھ ساؤتھ، ٹھیک ہے۔ جو اینٹی گلوبلائزیشن موومنٹ ہے اس کا نام ہے نارتھ ساؤتھ، ٹھیک ہے، اوکے جی۔ تو کون سا لیول آف انالیسز ہے جو ایکسپلین کرتا ہے اسٹیٹس کے درمیان تعلق کو؟ تو وہ گلوبل لیول ہے۔ اس کے بعد آگے چلتے ہیں، کس نے کہا تھا کہ مین از اے سوشل اینیمل؟ تو ایرسٹوٹل نے کہا تھا، ٹھیک ہے۔ شیخ زید بن سلطان النہیان یہ کتنے سال UAE کے اوپر حکومت کرتے رہے ہیں؟ 33 سال، غالباً 33 سال انہوں نے حکومت کی، ٹھیک ہے، اوکے جی آگے چلتے ہیں۔ تو IMF نے جی کتنا پرائمری فنڈ رکھا تھا کلائمیٹ چینج کے لیے؟ تو انہوں نے کلائمیٹ چینج کے لیے یعنی ریزیلینس اینڈ سسٹینیبلٹی، IMF نے اپنا ایک ٹرسٹ بنایا جس کا نام تھا ریزیلینس اینڈ سسٹینیبلٹی ٹرسٹ، اور اس ٹرسٹ کے اندر انہوں نے $1.3 بلین رکھے، ٹھیک ہے۔ 1962 کا جو کانسٹیٹیوشن تھا، پاکستان کا جو کانسٹیٹیوشن تھا 1962 کا، اس میں اسمبلی کی مدت کتنے سال تھی؟ اس میں اسمبلی کی مدت 5 سال تھی، ٹھیک ہے۔ اچھا UNO نے کب آبزرور سٹیٹس جو تھا وہ دیا تھا PLO کو، یعنی پیلسٹینین لبریشن آرگنائزیشن کو؟ تو اس کا آنسر جو ہے نا آپ نے کمنٹ سیکشن میں بتانا، نہیں تو اگلی ویڈیو کے اندر میں خود ہی جو ہے اس کا آنسر جو ہے وہ آپ کو بتا دوں گا، ٹھیک ہے جی۔
یاسر عرفات، یاسر عرفات کب پریزیڈنٹ بنے تھے پیلسٹائن کی، یہ بھی آپ نے کمنٹ سیکشن میں بتانا ہے، نہیں تو اگلی ویڈیو کے اندر یہ میں خود ہی جو ہے وہ بتا دوں گا، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، نیشنل آئل ریفائنری جو ہے پاکستان کی، وہ کس شہر میں ہے، تو وہ کراچی کے اندر ہے، ٹھیک ہے۔ 2001 میں نوبل پیس پرائز کسے ملا تھا، تو کوفی عنان کو ملا تھا، جو یو این کے سیکرٹری جنرل تھے اس ٹائم پہ۔ مسجد وزیر خان جو ہے وہ کہاں پہ لوکیٹڈ ہے، وہ لاہور میں ہے۔ پھر نیٹو کے کتنے ممبرز ہیں، تو نیٹو کے جو ہیں وہ 32 ممبرز ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یو ایس اے کے فوجیوں نے عراق کو کب چھوڑا تھا، تو 2011 میں ساری کی ساری یو ایس اے کی جو فوج تھی وہ نکل گئی تھی عراق سے، لیکن ابھی بھی یو ایس اے کے فوجی عراق میں موجود ہیں، ٹھیک ہے، ابھی بھی فوجی عراق میں موجود ہیں، لیکن وہ جو آپریشن انہوں نے عراق پہ کیا تھا وہ انہوں نے 2011 میں اینڈ کر دیا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کس ملک میں سب سے زیادہ ایئرپورٹس ہیں، تو وہ یو ایس اے کے پاس ہیں سب سے زیادہ ایئرپورٹس، ٹھیک ہے، اوکے۔ اچھا، جو ریلوے ٹریک ہوتا ہے نا اس میں فش پلیٹس ہوتی ہیں، وہ کیا کرتی ہیں، وہ جو ریل کی پٹریاں ہوتی ہیں ان کو وہ جوائن کرتی ہیں، ٹھیک ہے، ان کو وہ جوائن کرتی ہیں۔ اس کے بعد آگے چلتے ہیں، مرزا غالب جو تھے یہ کہاں پیدا ہوئے تھے، کمنٹ سیکشن میں بتائیں آپ لوگ۔ مارکو پولو جو تھا یہ کب چائنا پہنچا تھا، تو یہ قبلئی خان اس ٹائم پہ بادشاہ ہوتا تھا 1272 میں، ٹھیک ہے، تب جب یہ چائنا گیا تھا۔ اب یہاں پہ ایک چیز غلط پائی جاتی ہے کتابوں میں کہ مارکو پولو نے چائنا کب ڈسکور کیا، دیکھو مارکو پولو نے چائنا ڈسکور نہیں تھا کیا، مارکو پولو جو تھا وہ اپنے فادر کے ساتھ چائنا گیا تھا، اور یہ بڑی ایک انٹرسٹنگ سٹوری ہے، اور اس کے اوپر ایک پورے کا پورا ایک سیزن بھی ہے، ٹھیک ہے، نیٹ فلکس کے اوپر ایک سیزن بھی ہے مارکو پولو۔ تو مارکو پولو جو تھا اس نے ڈسکور نہیں تھا کیا چائنا کو، چائنا کا جو سلک روٹ ہے وہ تو ہزاروں سالوں سے ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک ہماری کتابوں کے اندر ایک غلط چیز پائی جاتی ہے، غلط کنسیپٹ جو ہے پایا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ پاکستان میں سب سے زیادہ بیسٹ سیلنگ نیوز پیپر کون سا ہے، تو وہ دی ڈون ہے، ٹھیک ہے۔ اور پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ ایگریکلچر کے اوپر بیس کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ پاکستان کا جو کلائمیٹ ہے وہ ہاٹ اینڈ ڈرائی ہے، ٹھیک ہے۔ پاکستان کے اس اخبار کا نام بتائیں جو پاکستان میں بھی پبلش ہوتا ہے اور یو کے میں بھی پبلش ہوتا ہے، تو وہ جنگ اخبار ہے، ٹھیک ہے۔ حفیظ جلندری کہاں مدفن ہے، ٹھیک ہے، تو وہ لاہور کے اندر ان کی قبر ہے، ٹھیک ہے۔ پاکستان جو ہے وہ کتنے پرسنٹ سیاچن گلیشیئر کے اوپر کنٹرول رکھتا ہے، تو 33% سیاچن گلیشیئر جو ہے وہ پاکستان کے قبضے میں ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اب ولر براج جو ہے نا یہ انڈیا والوں نے بنایا ہے، اور آپ لوگوں نے مجھے بتانا ہے کہ ولر براج جو انڈیا نے کس دریا کے اوپر بنایا، ٹھیک ہے، دریائے چناب کے اوپر بنائی ہے، جہلم کے اوپر بنایا، اور پھر آپ نے یہ بھی کمنٹ سیکشن میں بتانا ہے کشن گنگا ڈیم جو ہے وہ انڈیا نے کس دریا کے اوپر بنایا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آگے چلتے ہیں جی، نیکسٹ موو کرتے ہیں۔ شاہ ولی اللہ، شاہ ولی اللہ کی ایک بہت ہی فیمس کتاب ہے حجت البلاغہ، ٹھیک ہے، تو حجت البلاغہ جو ہے یہ شاہ ولی اللہ کی فیمس کتاب ہے، اوکے۔ جی پی ایس، جی پی ایس اسٹینڈ فار گلوبل پوزیشننگ سسٹم، اور یہ استعمال ہوتا ہے کسی کو لوکیٹ کرنے کے لیے، کسی کو ٹریک کرنے کے لیے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد اگر کوئی اینیملز کو اور پلانٹس کو زمین کے نیچے دفن کر دیا جائے تو اس سے کیا ہوتا ہے، فوسلز پیدا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی کچھ ہزار سال کے بعد یا کچھ 100 سال کے بعد وہ جو اینیملز اور پلانٹس ہوتے ہیں وہ فوسلز میں کنورٹ ہو جاتے ہیں۔ پاکستان کے اندر کافی کیش کراپس پائی جاتی ہیں، کیش کراپ سے مراد وہ فصلیں ہوتی ہیں جو صرف اور صرف پیسوں کی نیت سے اگائی جاتی، جس طرح شوگر کین ہے، ٹھیک ہے، جس طرح کوٹن ہے، جس طرح جوٹ ہے۔ جوٹ تو پاکستان میں خیر نہیں اتنی ہوتی، ٹھیک ہے، نہ ہونے کے برابر ہے، بالکل نہ ہونے کے برابر ہے جوٹ پاکستان میں، وہ ایسٹ پاکستان میں ہوتی تھی جوٹ۔ تو پاکستان میں جو کیش کراپس ہیں وہ کوٹن ہے، شوگر کین ہے، ٹوبیکو ہے، جوٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ امپورٹنٹ جو ہے نا وہ کیش کراپس ہیں پاکستان کی۔ پھر پاکستان میں سیریل کراپس بھی ہیں، یہ جو ویٹ ہے، رائس ہے نا، یہ ہم کھانے پینے کے مقصد سے لگاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جو ویٹ رائس ہے یہ بکتی ہیں، یہ بھی سارا کچھ ہوتا ہے، لیکن یہ کھانے پینے کے پرپز کے لیے استعمال ہوتی ہیں نا ویٹ رائس۔ تو جو ہوتی ہے نا ٹوبیکو ہے وہ
یا جو کاٹن ہے وہ صرف اور صرف آپ ان کی جو کنزمپشن ہوتی ہے وہ صرف اور صرف آپ کمرشل کنزمپشن کے لیے آپ اس کو جو ہے نا وہ گرو کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اس طرح شوگر کین بھی لگایا جاتا ہے تو شوگر انڈسٹری کے لیے لگایا جاتا ہے. اس کے بعد جو سالٹ مائن ہے کھیوڑا کے اندر وہ دنیا کی ایشیا کی دوسری بڑی سالٹ مائن ہے. ٹھیک ہے. آپ نے کمنٹ سیکشن میں بتانا کہ دنیا کی سب سے بڑی سالٹ مائن جو ہے وہ کدھر ہے, اور ایشیا کی سب سے بڑی سالٹ مائن کدھر ہے. اوکے. پاکستان کے اندر سب سے بڑا ہائیڈرو الیکٹرک جو پاور پلانٹ ہے وہ کون سا ہے, تو تربیلا ڈیم ہے. ٹھیک ہے. اور پاکستان میں سب سے زیادہ آئرن اور کے جو ذخائر ہیں وہ کہاں پہ موجود ہیں, وہ چنیوٹ میں موجود ہیں. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ایران نے کب اناؤنس کیا تھا کہ جی وہ نیوکلیئر پرولیفریشن کو جو ہے نا یعنی ایران اور امریکہ کے درمیان ایک ایگریمنٹ ہوا تھا. ٹھیک ہے. اس ایگریمنٹ کو امریکہ نے یونیلیٹرلی ختم کر دیا جب ڈونلڈ ٹرمپ جو تھے وہ ڈونلڈ ٹرمپ جو تھے تب ان کا دور, ہاں ڈونلڈ ٹرمپ کا ہی دور تھا. ڈونلڈ ٹرمپ نے آ کے جو تھا وہ براک اوباما کے ایگریمنٹ کو JCPOA کو جو تھا وہ ریورس کیا تھا. تو جوائنٹ کمپریہنسو, ٹھیک ہے, جو وہ ایگریمنٹ تھا JCPOA جو ایران کے ساتھ کیا تھا P5 نے, P5+1 یعنی جو پرماننٹ 5 کنٹریز ہیں پلس جرمنی, انہوں نے ایران کے ساتھ ایک ایگریمنٹ کیا تھا, وہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ختم کر دیا. ٹھیک ہے. اور امریکہ نکل گیا اس ایگریمنٹ, بیسیکلی باقیوں نے ختم نہیں تھا کہ امریکہ نکل گیا تھا. تو پھر 2020 میں ایران نے کہا کہ ہم بھی پھر پرولیفریشن سٹارٹ کر دیتے ہیں دوبارہ. اچھا جی, سب ہمالیاز کنہیں کہا جاتا ہے پاکستان میں, تو جو سیوالک رینج ہے, یہ جو اسلام آباد جاؤ نا تو مارگلا کی پہاڑیاں آپ کو نظر آتی ہیں, یہ بیسیکلی سیوالک رینج ہیں. ٹھیک ہے. یہ سب ہمالیاز کہتے ہیں, یہ ہمالیہ ماؤنٹین رینج میں سب سے چھوٹی والی پہاڑی ہیں. اس کے بعد آگے چلتے ہیں. ٹھیک ہے. اگلے MCQ اس کی طرف جو ہے وہ ہم بڑھتے ہیں. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی. پاکستان کی جو نیشنل فش ہے اس کا نام محصیر ہے. ٹھیک ہے. اور ایوب خان چائنا کب گئے تھے, تو 1965 کے اندر یہ چائنا گئے تھے. اور اس کے علاوہ کانگریس نے کب تسلیم کیا تھا مسلم لیگ کو, کہ مسلم لیگ جو ہے وہ مسلمانوں کی نمائندہ جماعت ہے, تو 1916 میں لکھنؤ پیکٹ کے موقع پہ. پانڈا ڈپلومیسی جو ہے یہ کس ملک کے ساتھ یہ ٹرم لنکڈ ہے, تو چائنا کے ساتھ لنکڈ ہے. ٹھیک ہے. اچھا, دنیا میں کون سا جیوگرافیکل ریجن ہے جہاں پہ سب سے زیادہ ڈائیورسٹی ہے, تو ٹراپیکل رین فارسٹ میں ہے. ٹھیک ہے. وہاں پہ سب سے زیادہ ڈائیورسٹی ہے. فرسٹ ڈیپ سی ریڈار سسٹم جو ہے وہ کس ملک نے بنایا ہے, تو وہ چائنا نے بنایا ہے. ٹھیک ہے. کون سا دریا جو ہے وہ انوائرمنٹ کو, یہ اس ٹائم پہ جو ہے نا یہ تھا, تو دریائے گنگا جو ہے نا وہ سب سے زیادہ پولوشن کی وجہ سے خراب ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. جو آپشنس تھیں ان آپشنس کے مطابق دریائے گنگا, اور یہ انوائرمنٹ کو بھی خراب کر رہا ہے. ٹھیک ہے. اور ابھی تو ریسنٹ جو انکشاف ہوا ہے کہ CIA نے دیکھو دریائے گنگا نکلتا ہمالیاز میں سے, اور وہ جو ہمالیاز والا حصہ ہے, ٹھیک ہے, وہاں پہ CIA نے اپنا ایک کیمپ بنایا تھا تاکہ وہ چائنا کی جاسوسی کر سکیں 1960s میں. تو تب اب وہ ہمالیاز کے اندر کوئی بجلی تو تھی نہیں, تو CIA والے اپنا ایک نیوکلیئر پاورڈ جنریٹر لے کر آئے تھے. ٹھیک ہے. اب وہاں پہ پہاڑوں کے اوپر, ہمالیاز کے اوپر پہاڑوں پہ کوئی اوالانچ آیا, یعنی کہ برفانی تودہ آیا, برفانی طوفان آیا, اور وہ نیوکلیئر پاورڈ جو جنریٹر تھا اس کو اپنے ساتھ ہی لے گی برف. اب 2025-26 کے اندر برف بڑی تیزی سے پگھل رہی ہے, تو امریکہ نے اب انکشاف کیا 2025 کے اینڈ پہ کہ بھائی ہمارا ایک نیوکلیئر پاور جنریٹر جو تھا وہ گم گیا تھا تب. اب وہ نیوکلیئر پاور جنریٹر کے اندر نیوکلیئر فیول ہے. ٹھیک ہے. یا تو وہ نیوکلیئر فیول جو ہے نا وہ کسی بھی بندے کے ہاتھ آ گیا تو اس کا وہ نیگیٹو استعمال بھی کر سکتا ہے, اور اگر وہ نیوکلیئر فیول جو ہے وہ پانی میں مل گیا تو سارے کا سارا پانی زہریلا ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اور یہ جو پانی ہے دریائے گنگا کا, یہ آتا بھی اسی سائڈ سے ہے. تو انڈیا کا جو ایسٹرن سائڈ ہے, ساری کی ساری جو ایسٹرن بڑے بڑے شہر ہیں وہ سارے کے سارے
گنگا کے اوپر بیس کرتے ہیں، تو وہ سارے کے سارے وہ ایسٹرن شہر پھر زہریلا پانی پئیں گے۔ اگر وہی زہریلا پانی زمین کے نیچے چلا گیا تو زمین کے نیچے والا وہ زہریلا کر دے گا۔ تو وہ ایک بڑی ٹینشن سی بن گئی ہے، ٹھیک ہے، اور اللہ خیر ہی کرے۔ شائستہ اکرام اللہ، شائستہ اکرام اللہ کا تعلق پاکستان کی ایک بہت ہی نامی جانی فیملی سے ہے۔ ان کے ہسبینڈ بھی بہت ہی زیادہ ایک فیمس پرسن تھے۔ شائستہ اکرام اللہ جو تھیں وہ ایک پولیٹیشین بھی رہی ہیں، ڈپلومیٹ بھی رہی ہیں، اور ایک آتھر بھی رہی ہیں۔ تو میں تو کہوں گا آپ لوگوں کہ آپ لوگ شائستہ اکرام اللہ کے بارے میں لازمی پڑھیں، ٹھیک ہے۔ تو ایک بڑی فیمس یہ فیملی سے ان کا تعلق ہے۔ پھر شائستہ اکرام اللہ کی فیملی کا تعلق اردن کے شاہی خاندان سے بھی ہے، وہ بڑا انٹرسٹنگ تعلق ہے، ٹھیک ہے۔ آگے چلتے ہیں۔ دسمبر 2024 میں سیریا کے اندر، شام کے اندر رجیم چینج ہوا، اور بشار الاسد کی جو گورنمنٹ تھی وہ گر گئی، اور محمد جولانی جو تھے، ٹھیک ہے، وہ صدر بن گئے سیریا کے۔ او آئی سی کا ہیڈ کوارٹر کدھر ہے؟ یہ جدہ سعودی عرب کے اندر ہے او آئی سی کا ہیڈ کوارٹر۔ اس کے بعد آگے چلتے ہیں، نیکسٹ موو کرتے ہیں۔ 2008 کی جو اولمپکس ہوئی تھیں وہ بیجنگ چائنا کے اندر ہوئی تھیں۔ منگلا ڈیم کدھر ہے جی؟ یہ دریائے جہلم کے اوپر بنایا گیا، ٹھیک ہے۔ اور آپ نے بتانا ہے کمنٹ سیکشن میں اس کی کنسٹرکشن کب سٹارٹ ہوئی۔ برما کا نیو نیم کیا؟ تو برما کا نیو نیم میانمار ہے، جو 1989 کے اندر غالباً چینج کیا گیا تھا۔ یہ 1962 میں ان کا نیا کانسٹیٹیوشن آیا تھا۔ ابھی مجھے ایگزیکٹ یاد نہیں ہے کہ یہ 1989 کے اندر یہ برما سے میانمار ہوا ہے، یہ 1962 میں ہوا ہے، یہ دیکھنا پڑے گا۔ اوکے جی، تو ڈونلڈ ٹرمپ نے حلف کب اٹھایا تھا؟ تو 20 جنوری 2025 کو ڈونلڈ ٹرمپ نے حلف اٹھایا تھا، ٹھیک ہے۔ کرپٹو ونٹر سے کیا مراد ہے؟ کرپٹو ونٹر سے مراد ہے کہ جب کرپٹو کرنسی کے اندر ڈکلائن آتا ہے، جب اس کی ویلیو جو ہے گرتی ہے، تو وہ ہوتی ہے ٹھیک ہے ایک کرپٹو ونٹر۔ بک ایک بک ہے جی، ماڈرن مسلم آف انڈیا اینڈ برتھ آف پاکستان، یہ لکھی تھی ایس ایم اکرام نے، ٹھیک ہے، ایس ایم اکرام نے لکھی۔ ست سری اکال، ٹھیک ہے، ست سری اکال آپ نے سکھوں کے منہ سے سنا ہوگا کہ وہ کہتے ہیں ست سری اکال، تو اس کا مطلب ہے ٹروتھ از گوڈ۔ اس کے بعد این جی او، ٹھیک ہے، این جی او سے کیا مراد ہے؟ این جی او سے مراد ہوتا ہے نان گورنمنٹل آرگنائزیشن، ٹھیک ہے، غیر سرکاری تنظیم، ٹھیک ہے، جس کا گورنمنٹ کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہوتا۔ تو این جی اوز جو ہوتی ہیں یہ سوشل ایشوز کے اوپر بھی کام کرتی ہیں، انوائرمنٹل ایشوز کے اوپر بھی بنی ہوئی ہیں، ہیومینٹیرین کوزز کے لیے بھی بنی ہوئی ہیں، سوشو اکنامک کوزز کے اوپر بھی بنی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، کس نے کہا تھا کہ کشمیر از رننگ بیٹر انڈر چائنا دین انڈیا، کہ کشمیر جو ہے وہ چائنا کے ماتحت جو ہے زیادہ بہتر کام کر رہا ہے بنسبت انڈیا کے؟ تو وہ انڈین ایلیگلی آکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر کے سابق وزیر اعلیٰ فاروق عبداللہ نے کہا تھا۔ یہ شیخ عبداللہ کے بیٹے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور گوگلز لائسیم کا جو یوٹیوب چینل ہے اس کے اوپر کشمیر ایشو کے اوپر ایک بہت ہی ڈیٹیلڈ ویڈیو میں نے جو ہے نا وہ اپلوڈ کی ہوئی ہے، اگر آپ وہ ویڈیو سنیں تو آپ کو اصل میں کشمیر ایشو کا پتہ چلے گا، وہ باتیں پتہ چلیں گی جو آج تک آپ کو کسی نے نہیں بتائیں۔ اس کے بعد دھرما جی کا، ٹھیک ہے، یہ اسٹوپا کدھر ہے؟ اسٹوپا جو ہے نا یہ بدھسٹ کی ایک عبادت گاہ کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، بدھسٹ جہاں بھی عبادت کرتے ہیں، تو یہ ٹیکسلا کے اندر موجود ہے، اور یہ کشن عراق کا جو ہے یہ اسٹوپا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ٹیکسلا کے اندر بہت سارے اسٹوپاز ہیں، پنڈی کے اندر بہت سارے اسٹوپاز آپ کو مل جائیں گے۔ پاور فیلئر کس کی کتاب ہے جی؟ یہ سیدہ عابدہ حسین کی، یہ ایم این اے بھی رہی ہیں، وفاقی وزیر بھی رہی ہیں، اور یہ سید امام فخر کی بیگم ہے، اور شاہ جیونا سے ان کا تعلق ہے، اور یہ سفیر بھی رہی ہیں امریکہ میں پاکستان کی۔ وین پریزیڈنٹ، اچھا جی، صدر اس ٹائم پہ تھے صدر ممنون حسین۔ صدر ممنون حسین نے کب فاٹا مرجر بل پہ سائن کیا تھا؟ 31 مئی 2018 کو۔ ہری پور شہر جو ہے، ٹھیک ہے، یہ کس سکھ رولر کے نام پہ رکھا گیا تھا؟ ہری پور سٹی، ہری پور شہر خیبر پختونخوا کا بڑا فیمس شہر ہے ہری پور۔ تو یہ ہری سنگھ نلوا ایک سکھ رولر تھا، اس کے نام پہ رکھا گیا تھا، ہری سنگھ نلوا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آگے چلتے ہیں جی۔ اچھا، جو یہ پولیتھین بیگز ہوتے ہیں، جب یہ پولیتھین بیگز کو آپ اپنی ڈرینیج لائن کے اندر ڈالتے ہیں نا تو یہ ڈرینیج لائن کو چوک کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد آگے چلتے ہیں نیکسٹ۔
ایک ادبی رسالہ تھا بنیاد، ٹھیک ہے، یہ ادبی رسالہ جو بنیاد یہ کون سی یونیورسٹی سے پبلش ہوتا ہے؟ تو لمز سے، ٹھیک ہے۔ علی بابا کمپنی یہ چائنا کی بڑی فیمس کمپنی ہے، یہ 1999 میں چائنا میں بنی تھی، پھر بھی آپ دیکھ لیجئے گا کہ علی بابا کمپنی جو ہے یہ کب بنی۔ علی بابا ایکسپریس بھی بڑا انہی کا ہی ہے، ٹھیک ہے، یہ جیکما کی کمپنی ہے۔ ڈاکٹر رتفاؤ جو ہیں، ٹھیک ہے، یہ کوڑ یعنی لیپروسی کا یہ علاج کرتی تھیں، اور جرمنی سے ان کا تعلق تھا۔ یہ 2017 کے اندر ان کا انتقال ہوا۔ فیصل مسجد کب کمپلیٹ ہوئی؟ تو 1986 میں کمپلیٹ ہوئی، یہ اسلام آباد کے اندر ہے فیصل مسجد۔ اس کے بعد جی ورلڈ وار ٹو میں امریکہ کا صدر کون تھا؟ تو یہ نہیں، ورلڈ وار ٹو میں امریکہ کا صدر کون تھا یہ تو میں نے ریپیٹ کر دی ہے۔ اچھا، یونائٹڈ نیشنز جو تنظیم تھی یہ کس نے انٹروڈیوس کروائی؟ یہ یونائٹڈ نیشنز ٹرم کس نے دی؟ تو یہ ورلڈ وار ٹو میں جو امریکہ کے صدر تھے فرینکلن ڈیلانو روزویلٹ، یہ انہوں نے دی تھی۔ پرائیڈ اینڈ پریجوڈس کتاب جو ہے کس نے لکھی؟ یہ جین آسٹن نے لکھی، ٹھیک ہے۔ اور دنیا کے اندر لارجسٹ موئسٹ فورسٹ کون سے ہیں جہاں پہ درختوں کے براڈ لیوز ہیں؟ تو وہ امیزون رین فورسٹ ہے۔ دیکھو، براڈ لیوز ان درختوں کے ہوتے ہیں، ان پودوں کے ہوتے ہیں جہاں وہ پودے جو زیادہ پانی انٹیک کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کے پتے زیادہ چوڑے اس لیے ہوتے ہیں اور تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ پانی ہوا کے اندر جو ہے وہ ویپوریٹ کروا سکے، ٹھیک ہے، اپنے اندر سے پانی زیادہ سے زیادہ نکال سکے۔ تو وہ نمبر آف اسٹوماز جو ہوتے ہیں وہ زیادہ اسٹوما یا اسٹرومیٹا بھی اسٹرومیٹا، ابھی نا ساری چیزیں میرے دماغ میں مکس ہوئی پڑی ہیں۔ اوکے، تو وہ زبانی سوچ سوچ کے میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اوکے جی، اچھا، اگر ایک انسان جو ہے کسی غیر ملک میں رہے تو وہ کتنے ٹائم پیریڈ کے بعد ایک عالمی جو مہاجر جو ہے وہ تسلیم ہو جاتا ہے؟ تو یونائٹڈ نیشنز کہتا ہے اگر کوئی ایک انسان کسی غیر ملک میں 1 سال کا عرصہ رہے تو وہ ایک عالمی مہاجر جو ہے وہ تسلیم کیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اچھا، اسٹیچو آف لبرٹی جو ہے یہ کہاں پہ موجود ہے؟ یہ یو ایس اے میں موجود ہے، اور کس نے اسٹیچو آف لبرٹی کا تحفہ دیا تھا یو ایس اے کو؟ تو فرانس نے دیا تھا، ٹھیک ہے۔ اچھا، کس ملک میں یہ نعرہ بلند ہوا تھا نو ٹیکسیشن وداؤٹ ریپریزنٹیشن؟ تو یہ امریکہ کے اندر، یو ایس اے کے اندر یہ نعرہ بلند ہوا تھا، لیکن جب یہ نعرہ بلند ہوا تھا تب یو ایس اے ایگزسٹ نہیں تھا کرتا، ٹھیک ہے، یہ یو ایس اے بننے سے پہلے یہ نعرہ جو تھا وہ بلند ہوا تھا، اور ہوا یہ ادھر یو ایس اے میں ہی تھا، لیکن یو ایس اے کے جو لوگ تھے جو یو ایس اے بنانے والے تھے انہوں نے یہ نعرہ بلند کیا تھا، لیکن تب یو ایس اے ایگزسٹ نہیں تھا کرتا۔ اوکے جی، اب یورو کرنسی کو کون کنٹرول کرتا ہے؟ تو تو یورپین سینٹرل بینک جو ہے، جسے آپ سینٹرل یورپین بینک بھی کہہ سکتے ہیں، وہ یورو کرنسی کو جو ہے کنٹرول کرتا ہے۔ ہیری پوٹر جو ہے وہ ایک ناول سیریز ہے، اور جے کے رولنگ جو ہیں وہ اس کی اوتھر ہے، ٹھیک ہے، یہ ایک فیمیل ہے جے کے رولنگ۔ سپوٹنک 1 جو ہے یہ کب لانچ ہوا تھا؟ تو 1957 میں یو ایس ایس آر نے سپوٹنک 1 کو جو تھا وہ لانچ کیا تھا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آگے چلتے ہیں، نیکسٹ موو کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آگے جی، کس تنظیم نے جو تھا کشمیر ایشو کو یو این کے اندر دوبارہ اٹھایا تھا 2019 میں؟ تو 2019 میں او آئی سی نے کشمیر ایشو کو جو تھا وہ یو این کے اندر دوبارہ اٹھایا تھا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یو این کا جو یو این ڈے کب منایا جاتا ہے؟ تو 24 اکتوبر کو یو این ڈے منایا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ دنیا میں کون سا ملک سب سے زیادہ کاربن ایمٹ کرتا ہے؟ ٹھیک ہے، کاربن جو گیسز ہیں وہ سب سے زیادہ کون سا ملک ہوا میں چھوڑتا ہے؟ تو وہ چائنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور کون سی ڈیزیز جو ہے وہ 2040 تک 80% بڑھ جائے گی؟ تو کینسر، ٹھیک ہے، تو 2040 تک کینسر کے جو کیسز ہیں وہ 80% بڑھ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ تائیوان جو ہے وہ چائنا سے، مین لینڈ چائنا سے کب جدا ہوا؟ تو 1949 میں، اور یہ اپنے پیڈ سیشن میں نے کمپلیٹ ڈیٹیل بتاتا ہوں میں، یہ جتنی سوال آپ کے ساتھ میں ڈسکس کر رہا ہوں نا، یہ تو ہر ٹاپک کے علیحدہ علیحدہ میں نے لیکچرز بنائے ہوئے ہیں، اور وہ میں ڈیٹیل اپنے جی کے سیشن کے اندر بتاتا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو جو ہمارا پیڈ سیشن ہوتا ہے نا جی کے کا، اس میں ایک ایک چیز ڈیٹیل سے بتائی جاتی ہے۔ چائلڈ از دی فادر آف مین، یہ کس نے کہا تھا؟ یہ ولیم ورڈز ورتھ نے کہا تھا، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، فاؤنڈر آف نیٹ اسکیپ کون ہے؟ تو جم کلارک ہے۔ سر آغا خان جو ہے وہ کہاں پہ مدفن ہے؟ ٹھیک ہے، سر آغا خان کی ڈیتھ ہوئی تھی یہ لاسٹ ایئر ہی،
आई थिंक तो ये फरवरी 2025 में हुई थी इनकी। तो 4 फरवरी या 5 फरवरी 2025 को इनकी डेथ हुई थी। तो सर आगा खान जो थे, इनको दफनाया गया असवान इजिप्ट में। असवान डैम भी बड़ा फेमस है मिस्र का। ठीक है। MI5 जो ये किस मुल्क की सीक्रेट एजेंसी है? ये यूके की सीक्रेट एजेंसी है। ठीक है। MI5, MI6 ये यूके की एजेंसीज हैं। उसके बाद फाउंडिंग मेंबर्स कौन थे जी? कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस। कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस जब बनी थी, तो तब इसके जो फाउंडिंग मेंबर्स थे वो यूके था, ऑस्ट्रेलिया था, कनाडा था, साउथ अफ्रीका था और न्यूजीलैंड था। उसके बाद अच्छा, यूएन के कितने मेंबर्स जो हैं वो, यूएन के कितने मेंबर्स का ताल्लुक जो है वो यूरोप से है? तो 44। 44 यूरोपियन कंट्रीज जो हैं वो यूएन की मेंबर हैं। ठीक है। फिर इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का हेडक्वार्टर किधर है? वो पेरिस में है। ठीक है। इंडियन नेशनल आर्मी 1941 में किसने कायम की थी? तो ये सुभाष चंद्र बोस और मोहन सिंह। ठीक है। इनके दोनों के बारे में आप पढ़िएगा। ठीक है। अच्छा, नॉर्थ वजीरस्तान के जो मेन ट्राइब्स हैं वो कौन से हैं? तो नॉर्थ वजीरस्तान के अंदर मसूद ट्राइब्स भी पाए जाते हैं और वजीर ट्राइब्स भी पाए जाते हैं। ठीक है। उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर किस रियासत में अटैक किया गया? तो पेंसिल्वेनिया के अंदर डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर अटैक किया गया था। ठीक है। अच्छा, डोमिसाइल बनवाने के लिए पंजाब में कौन सी ऐप इस्तेमाल होती है? तो ई खिदमत ऐप जो है इस्तेमाल होती है। ठीक है। अच्छा, जो ई पे ऐप है पंजाब की, एक ई पे ऐप है, वो किसके लिए इस्तेमाल होती है? वो आपने टैक्स वगैरह पे करना है, ये ई चालान्स पे करने हैं। ठीक है। तो यहाँ यूटिलिटी बिल्स वगैरह भी ये कर देती है ऐप। ठीक है। ओके जी। स्टोन कैंसर ऑफ ताजमहल जो है ये किसकी वजह से हो रहा है? तो एसिड रेन की वजह से हो रहा है। ठीक है। उसके बाद रावल डैम जो है कब कंस्ट्रक्ट किया गया था? तो ये गालबन 1962 में कंस्ट्रक्ट हुआ था। फिर भी ये इसकी डेट देख लेना कि ये रावल डैम जो था ये कब बना था। उसके बाद FIR जो है वो, FIR स्टैंड्स फॉर फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। ये CRPC के किस सेक्शन के तहत की जाती है? तो ये 154 के तहत की जाती है। अच्छा जी। किला रोहतास जो है, रोहतास फोर्ट जो है वो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में से एक है। उसके बाद पंजाब के अंदर कौन सी विंड्स जो हैं वो चलती हैं सर्दियों के अंदर? ठीक है। तो ये आपने देखना है कि जी सर्दियों के मौसम में पंजाब में कौन सी विंड्स चलती हैं। अच्छा, पाकिस्तान के आइन के मुताबिक एक सूबे की जो एडमिनिस्ट्रेशन होती है उसका जिम्मेदार कौन होता है? तो चीफ, बताएं जी चीफ, कमेंट सेक्शन में बताएं। चीफ मिनिस्टर होगा या चीफ सेक्रेटरी होगा? उसके बाद पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा फर्टाइल रीजन कौन सा है? तो वो इंडस बेसिन है। ठीक है। उसके बाद अच्छा जी, कितना एक्सपीरियंस चाहिए एक एडवोकेट हाई कोर्ट को सुप्रीम कोर्ट का जो है ना वो जज बनने के लिए या सुप्रीम कोर्ट के अंदर वकालत करने के लिए? तो 15 साल। यानी आपने हाई कोर्ट के अंदर 15 साल प्रैक्टिस की होगी, तो ही आप सुप्रीम कोर्ट के वकील बन सकते हैं और सुप्रीम कोर्ट के अंदर जज बन सकते हैं। अच्छा, हाई कोर्ट का वकील बनने के लिए आपको डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में कितने साल का एक्सपीरियंस चाहिए होता है? तो 3 साल का, 3 इयर्स का। ओके ओके ओके, आगे चलते हैं जी। नेक्स्ट मूव करते हैं। नोरोज। ये ना पर्शियन कल्चर का जो न्यू ईयर होता है ना उसे कहते हैं नोरोज, नोरोज फेस्टिवल। ठीक है। पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल है आर्टिकल 10A। ठीक है। वो कहता है राइट टू अ फ्री ट्रायल। ठीक है, कि हर इंसान के पास राइट टू अ फ्री ट्रायल है। ये आर्टिकल 10A है पाकिस्तान के आइन का। ठीक है। पाकिस्तान के किस पोइट को नोबेल प्राइज़ के लिए नॉमिनेट किया गया था? तो फैज़ अहमद फैज़ को किया गया था। दुनिया की आबादी जो है वो 8 अरब को क्रॉस कर चुकी है। ठीक है। 2022 में जो ऑस्कर अवार्ड मिला था वो कोडा मूवी को मिला था, CODA। ठीक है। सॉफ्ट ड्रिंक्स के अंदर सॉल्वेंट क्या होता है? वो पानी होता है, वाटर होता है सॉल्वेंट। ठीक है। उसके बाद ओके जी, अभी इस वीडियो के लिए इतना ही काफ़ी है। बाकी फिर अगली वीडियो के अंदर जो है ना मज़ीद चीज़ें मैं ऐड करूँगा।
ओके एवरीवन, वीडियो पसंद आई हो, कुछ नया सीखा हो तो वीडियो को लाइक कर देना और दोस्तों वगैरह के साथ भी शेयर कर देना, व्हाट्सएप पे स्टेटस लगा देना इस वीडियो का। ओके एवरीवन, अल्लाह हाफिज़।